बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो को बनाने का मकसद हमारा बिल्कुल दौरे हाज़िर के अंदर पाकिस्तान से, चाहे वो नोमैड वीज़ा हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट वीज़ा हो, चाहे वो वर्क वीज़ा हो, जो भी हो, उसमें हमने 10 कंट्रीज़ का इंतखाब किया है जो आपको सबसे आसान तरीके से वीज़ा दे रहे हैं और आप अपनी सेटलमेंट कर सकते हैं। तो शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले एक्वाडोर से। ये 10 ममालिक की लिस्ट है। इस पर अगर आप चाहते हैं कि इसको एक्सक्लूसिवली बात करनी है तो हम इसके ऊपर अपनी काउंसलिंग बुक करके 1-to-1 सेशन में बात कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वीडियो कॉल में बात कर सकते हैं, कोई मुमकिन है तमाम चीज़ें आपके लिए। एक्वाडोर जो है वो साउथ अमेरिकन कंट्री है और सबसे कम खर्चे में ये काम आपको करके देती है। इसमें प्रोफेशनल वीज़ा पे बात हो सकती है, इन्वेस्टर वीज़ा पे बात हो सकती है और नोमैड वीज़ा पे बात हो सकती है। और ये किसी डिग्री या स्किल की बुनियाद पर बात नहीं हो रही है, बल्कि अगर आपके पास $450 महीना दिखाने की सकत है, यानी कि ये बहुत कम है। कोई भी आप कंट्री उठाएंगे शेंजन एरिया की भी, तो वो तकरीबन $850 से शुरू होती है। अगर 450 आप इनकम दिखा देते हैं तो ये आपको वहाँ पर वीज़ा ऑफ़र कर सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, अगर आप कहते हैं कि नहीं मेरे पास नोमैड वीज़ा नहीं लेना, मुझे ख़ानदान के साथ जाना है, तो समझ लीजिए कि अगर आप $5000 दिखा देते हैं बैंक के अंदर, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 15 लाख के बराबर है, तो आपका ये प्रूफ फंड मान लिया जाएगा और आपको फैमिली के साथ वीज़ा दे दिया जाएगा। वीज़ा की कॉस्ट जो है $450 से $600 आ सकती है। इट्स अ वेरी वेरी ईजी प्रोसेस फॉर पाकिस्तानीज़। नंबर 2 पर रखा गया है अगेन साउथ अमेरिकन कंट्री पैराग्वे, और पैराग्वे के लिए कहा जा रहा है कि अगर आप 5000 की सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाते हैं, $5000 पाकिस्तानी 15 लाख रुपए मान लीजिएगा, तो उस पर आपकी PR मान ली जाएगी, प्रोसेस कर दी जाएगी और ये पर पर्सन है। फैमिली के साथ आप इसको शामिल कर सकते हैं। 2-3 साल बाद आपको शहरियत मिल जाती है, काम या बिजनेस की परमिशन होगी, बैंक डिपॉजिट आपको दिखाना होगा, क्रिमिनल रिकॉर्ड आपको साफ होना चाहिए, मेडिकल रिपोर्ट आपकी क्लियर होनी चाहिए और ख़ानदान की बर्थ एंड मैरिज सर्टिफिकेट आपको देनी पड़ेगी। इसके अलावा वीज़ा और ट्रांसलेशन, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह की भी तकरीबन $1500 से $2000 फ़ीस होगी। और ये जो $5000 हैं ये मैंने कहा पर पर्सन के लिए हैं। अगर एक आदमी होगा तो $5000 डिपॉजिट करेगा, 2 होंगे तो 10,000, 3 होंगे तो 15,000। इस तरीके से ये डिपॉजिट पैराग्वे करता है और इससे सस्ता, इससे आसान तरीका अब तक तो आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि यूरोप के अंदर जहाँ $2.5 लाख आपसे मांगे जाते हैं, वहाँ पर 2.5 लाख के सामने $5000 नथिंग है। आगे आते हैं नंबर 3 के ऊपर, जॉर्जिया। सॉफ्ट इमिग्रेशन कहते हैं कि हम करते हैं, वर्क एंड बिजनेस फ्रेंडली कंट्री है। बिज़नेस खोलें तो 1 साल के लिए आपको रिहाइश मिल जाती है। बिज़नेस खोलना वहाँ इंतहाई आसान है। इसके अलावा ख़ानदान इसमें शामिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पाकिस्तानियों के लिए ई वीज़ा या एम्बेसी वीज़ा भी ले सकते हैं, बिज़नेस वीज़ा, रेजिडेंसी बाय बिज़नेस। और इसकी जो लागत है कंपनी सेटअप की वो इंतहाई कम है, यानी कि $200 से लेकर $300 के अंदर कंपनी खुल जाती है। और इसके अलावा वीज़ा कॉस्ट जो है 50 से लेकर €150 के बीच में है। अच्छा, मैंने जो आपसे कहा हुआ है, जो कल आपको मैंने बात की भी थी लास्ट वीडियो में, कि 14% का 14 अगस्त का डिस्काउंट है, ये 14 तारीख को ख़त्म हो जाएगा। तो आखिरी डिस्काउंट की डेट 14 अगस्त ही है। आप लाहौर ऑफिस से कर लीजिएगा, आशियाना शॉपिंग सेंटर ऑफिस नंबर 3637 ग्राउंड फ्लोर पे है, हफीज़ सेंटर के बिल्कुल सामने। और कराची में कर सकते हैं आप लोग, ये आपको मालूम है, तारिक रोड के ऊपर मुस्तफ़ा ट्रेड सेंटर, 2nd फ्लोर 203 ऑफिस नंबर है। तो वो कैश के ऊपर सिर्फ है, आप इसको बैंक के ज़रिए अगर करेंगे तो फिर आपको पेमेंट पूरी करनी है, ये आप दिमाग में रखिएगा। अच्छा, नंबर 4 के ऊपर आर्मीनिया पे आ जाइए। बिज़नेस पर फौरी रिहाइश है। आर्मीनिया के अंदर 1 साल बाद PR मिलेगी। ख़ानदान के लिए स्पॉन्सरशिप इंतहाई आसान है, सस्ता मुल्क है और कंपनी रजिस्ट्रेशन भी आसान है। और छोटे से छोटे कारोबार के ऊपर भी ये आपको, कारोबार के लिए भी आपकी कंपनी मान लेगा। और बैकग्राउंड जो है वो क्लियर होना चाहिए, पुलिस सर्टिफिकेट के अंदर कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, तब आपको ये वीज़ा देगा। तकरीबन $50 इसकी वीज़ा फ़ीस है। और बिज़नेस सेटअप एंड रेजिडेंसी का जो ख़र्चा है वो तकरीबन $1000 के आसपास है, जो आपको पूरा करना पड़ता है। यूरुग्वे पे आ जाइए नंबर 5 के ऊपर। अगेन साउथ अमेरिकन कंट्री है, सॉफ्ट रेजिडेंसी पॉलिसी है इसकी, और सिर्फ रेगुलर इनकम दिखाकर PR हासिल की जा सकती है। दैट इज़ वेरी गुड। ख़ानदान आसानी से शामिल कर लीजिएगा।
محفوظ اور پرامن ملک ہے. انویسٹمنٹ کوئی لازمی نہیں ہے, صرف انکم یا ریموٹ ورک کا پروف بھی آپ دے سکتے ہیں جس میں خاندان شامل ہوگا, یعنی کہ نومیڈ کے اوپر بھی کام ہو سکتا ہے. ٹوٹل ویزا کی لاگت جو ہے وہ $100 ہے اور منیمم انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ کو نہیں کرنی ہے. اس کے علاوہ نمبر 6 پہ آ جائیے تو ہم بات کریں گے پاناما کی. اور پاناما جو ہے فرینڈلی پروگرامز فار ریزیڈنسی پیش کرتا ہے, بزنس یا ریٹائرمنٹ پر بھی ریزیڈنسی دیتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. جو لوگ 60 سال سے اوپر ہیں تو پاناما ان کو بھی اکوموڈیٹ کر رہا ہے, ریزیڈنسی آفر کر رہا ہے, خاندان کو شامل کر رہا ہے, ٹیکس نہیں لے رہا فارنر سے, یعنی کہ آپ کی فارن انکم کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے. پاناما از اے ٹیکس ہیون, ٹھیک ہے نا, ٹیکس ہے ہی نہیں وہاں پر. اور شرائط جو ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کی منتھلی انکم جو ہے وہ $1000 کے برابر ہو. کمپنی یا رجسٹریشن کر کے بھی آپ اپنی فیملی کو اکوموڈیٹ کروا سکتے ہیں. اور پولیس ریکارڈ جو ہے وہ 100% کلیئر ہونا شرط ہے. میڈیکل رپورٹ بھی کلیئر ہونا شرط ہے. لیگل فیس پلس ویزا فیس, یہ تمام کے تمام پروسیسنگ چارجز جو ہیں گورنمنٹ چارج کرتی ہے, وہ تقریباً $1500 سے $2500 تک ہو سکتے ہیں. فیملی اگر آپ شامل کریں گے تو پر ڈیپینڈنٹ اس میں آپ $500 شامل کرتے رہیے. یہ چیز آپ کو مد نظر رکھنی ہے. اس کے علاوہ آپ آ جائیے آذربائیجان کے اوپر. یہ پاکستان کے لیے ویسے ہی آسان ترین ویزا آفر کرتا ہے, لیکن ٹیمپریری ریزیڈنسی یا بزنس اور پراپرٹی کے بنیاد کے اوپر بھی آپ یہاں پر مستقل سکونت اختیار کر سکتے ہیں, خاندان شامل کر سکتے ہیں. آسان ترین ویزا ہے فار پاکستانی, تقریباً سب کو مل جاتا ہے. پراپرٹی خریدیں یا کمپنی رجسٹر کریں اور پوری فیملی کو آپ وہاں پر بسا سکتے ہیں. نو کویسچن, میڈیکل ریکارڈ اور پولیس ریکارڈ کلیئر ہونا ضروری ہے. موریشس کے لیے کہا جاتا ہے کہ ایزی لانگ ٹرم ویزا 10 ایئر آکوپیشن پرمٹ ہے. ریموٹ ورکر, انویسٹر, ریٹائریز آپشنز موجود ہیں. اگر آپ 60 سال سے اوپر ہیں تب بھی آپ یہاں پہ رہ سکتے ہیں. ود آل فیملی, نو کیپٹل گین ٹیکس, یہاں پر کوئی کیپٹل گین ٹیکس نہیں لیا جائے گا. آگے جو پاکستانی چاہتے ہیں ملیشیا میں رہنا, دیٹ از نمبر 9, آپشن نمبر 9. آپشن نمبر 9 کے اندر MM2H پروگرام ہے. لانگ ٹرم ویزا ہے, یہ تقریباً 10 سال کا ویزا ہوتا ہے, فیملی انکلوڈ ہوتی ہے. انکم بیس ویزا ہے, انویسٹمنٹ بیس ویزا ہے, دونوں پروگرام شامل ہیں. رہائش اور بزنس دونوں میں ممکن ہے. تقریباً 5 سے 10 لاکھ رنگٹ جو ہے وہ آپ کو بینک ڈپازٹ کر کے بھی آپ اس کو حاصل کر سکتے ہیں. ماہانہ انکم دکھانا بھی پڑتا ہے. اور اس کے علاوہ جو شرائط ہیں کوئی اس میں اور شرائط نہیں ہیں. نمبر 10 کے اوپر رکھا گیا ہے ترکی کو. ترکی جو ہے وہ ایزی پروسیسنگ کے ساتھ آپ کو پراپرٹی خریدنے پر ویزا آفر کر دیتا ہے پوری فیملی کے لیے. جب تک آپ کی فیملی رہنا چاہیں وہاں رہ سکتی ہے. along with you ورک پرمٹ پر بھی فیملی موجود ہے, آپ لے سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ کو بھی الاؤ ہے وہاں پر فیملی کے ساتھ رہنا. یہ تمام چیزیں آسان ہے اور آپ لوگ اس پر بھی پروسیس کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ بہت تیزی سے بتا دیا گیا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ الگ الگ آپشنز ہیں. یہاں پر ہم نے ایکواڈور, پیراگوئے, جارجیا, ارمینیا, یوروگوئے, پاناما, ترکی, ملیشیا, موریشس اور آذربائیجان کی بات کی ہے. اس پر 1 by 1 ہم کاؤنسلنگ سیشن بک کر کے الگ سے بات کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنی فیملی کے لیے چاہتے ہیں کہ ہاں آپ کو شفٹ کرنا ہے آپ کو, تو آپ اس میں انویسٹمنٹ کے ذریعے جانا چاہتے ہیں, اسٹوڈنٹ ویزا کے ذریعے جانا چاہتے ہیں, ورک ویزا کے ذریعے جانا چاہتے ہیں, فیملی کے ساتھ جانا چاہتے ہیں, وداؤٹ فیملی جانا چاہتے ہیں, اور آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو پروفائل ہے اگر آپ اس میں کنفیوز ہیں کہ آپ کیسے کر سکتے ہیں, تو اس کی جو مکمل اسسٹنس ہے وہ آپ کو ہماری ٹیم پرووائڈ کر سکتی ہے. اور اس کی جو کاؤنسلنگ ہے وہ میں پرووائڈ کر سکتا ہوں. کمپلیٹ طور پر آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. ایون اف یو سے کہ ان 10 میں سے میرے لیے بہتر کون سا ہے, اگر یہ الفاظ ہوتا ہے. اب یہ تو ایک تو کمنٹ آتا ہے نا کہ میرے لیے بہتر کون سا ہے, میں نے انٹر پاس کیا ہوا ہے, اس کا تو جواب ہم نہیں دے سکتے یا نہیں دیتے ہم لوگ. اور لوگ سڑکوں پر بھی پوچھ لیتے ہیں بعض اوقات لوگ کیفے میں کافی پیتے ہوئے پوچھ لیتے ہیں کہ بتائیں مجھے میرے لیے آپ نے جو ویڈیو دی تھی نا فلاں تاریخ کو, اس کے لیے میرے لیے کیا حکم ہے. تو وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ بھی مذاق کر رہے ہیں اور ہم بھی اس کو سیریسلی لیتے ہیں. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ میری پروفائل ہے, یہ میرے ڈاکومنٹس ہیں, یہ میری CV ہے, اور یہ میری فیملی ہے, یہ میری بیوی ہے, یا یہ میرا شوہر ہے, یہ میرا معاملہ ہے, یہ میری پروفائل آپ لے لیں, آپ اپنے پاس لے لیں, اس کی اسسمنٹ کریں اور مجھے بتائیں کہ ان 10 میں سے میرے لیے بہتر کون سا ہے. تو اس کے اوپر 2 دن جو ہے وہ ہماری ایک سسٹم ہے کہ ہمارا جو سافٹ ویئر ہے جس کے اندر تمام پروگرام شامل ہوتے ہیں, جتنے بھی پروگرام ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں ہم انہیں تمام شامل کرتے ہیں. پھر ایک سسٹم کا ہمیں فیڈ بیک آتا ہے کہ ان کے لیے یہ پروگرام بہتر ہے. اس کے بعد پھر ہماری جو ہیڈز ہیں, جو ہر ڈپارٹمنٹ کے ہیڈز ہیں, 4 ہیڈز ہیں,
وہ 4 ہیڈ جو ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ان کے لیے کمپیوٹر کے سسٹم کے مطابق ان کو یہ ریکمنڈیشن ہماری طرف سے ہے کہ ہم اس کو پروگرام میں لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. تو جو 4 ہیڈ کا فیصلہ آتا ہے اس کے اوپر جو آپ کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے یہ پھر تیسرے لیئر کے اندر میرا نام آتا ہے اور 3rd لیئرز کے اندر ہماری بات ہوتی ہے. تب کہیں جا کے آپ کو بھی سمجھ میں آتا ہے, میں آپ کو سمجھا پاتا ہوں, آپ سمجھ پاتے ہیں, اور میرا کام یہ ہے کہ میں آپ کو فیئر بتاؤں. اس میں کوئی میں آپ کو جھوٹی تسلی یا جھوٹا وہ نہ کروں. جو پاسبلٹی ہے آپ کو میں وہی بتاؤں گا. بعض اوقات میں جانتا ہوں کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ ہونا چاہیے جو میں کہہ رہا ہوں. اگر وہ نہیں پاسبل تو میں آپ کو کبھی ہاں نہیں کروں گا, کیونکہ جو پاسبل ہوگا ہم اسی پہ بات کریں گے, بیکاز ہمیں آپ کو بتانے کے بعد اس کو پروسیس کرنا ہوتا ہے. یہ کوئی یوٹیوب چینل نہیں ہے, یہ انفارمیشن پلیٹ فارم ہے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.